बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिम नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिम सीरीज़। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे हरदिल अज़ीज़ मशहूर मॉर्फ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका तारुफ़ कराने की वजह ये समझता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो कि मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर्स होने के साथ साथ पहली दफ़ा आते हैं, नया व्लॉग देखते हैं, कमेंट्स भी करते हैं, हमें पसंद भी करते हैं। तो ये जो तारुफ़ होता है, हमेशा मैं इस बात को पहले भी कह चुका हूँ कि नए लोगों के लिए होता है, क्योंकि हर दफ़ा किसी नए के पास भी वीडियो जाती है। डॉक्टर साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, लेकिन ये एक इब्तदाई है जो कि इस तरह से बना हुआ है। क्या हाल है, कैसे सर, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है सर। शुक्र है अल्लाह। डॉक्टर साहब, बड़ी ज़बरदस्त वर्किंग की आपने कर रहे हैं। मैं आपसे मुसलसल राब्ते में भी रहता हूँ। सियासत पे तो हम वीलॉग करते रहते हैं, आपसे बात भी करते हैं, लेकिन एस्ट्रोलॉजी के हवाले से कुछ ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर आप ख़ास तौर पे बहुत मेहनत करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि वो लोगों के भी सामने आएँ। एक टॉपिक है जो मैं चाहता हूँ आज आपसे डिस्कस करना, कि ईद उल अज़हा जो है बड़ा मजहबी अक़ीदा है, लोगों ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से उसको मनाया भी। इसके बाद आप क्या समझते हैं, कौन से और कितने बुरूज हैं जिन पे दौलत के दरवाजे खुल सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, रहमान है और रहीम है और आलिमुल गैब है। बेशक। एस्ट्रोलॉजी गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, डॉट कनेक्टिंग का इल्म है। और प्लीज़ इसको सिर्फ नॉलेज के लिए देखा करें। 100% जो है वो तो अल्लाह ताला जानता है। बेशक। ये है कि जितना समझ दे देता है अल्लाह ताला, उतना बयान करने की कोशिश कर लेता है इंसान। ये जो वक्त है ना 2026 का जो चल रहा है दुनिया में, आप देख रहे हैं कि जंगें हैं, मुसीबतें हैं, ग़िज़ाई किल्लतें हैं, और पेट्रोल जो है, जो मेन आप समझ लें दुनिया में खून का काम करता है, उसके क्या हालात हैं। बिल्कुल। तो मगर फिर भी आप ये देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहरबान उन्हीं पे है कि जो गुमान उससे अच्छा रखते हैं। तो बेशक। गुमान अच्छा रखें, बेशक। ठीक है। जब गुमान अच्छा रखेंगे ईमान के साथ, फिर अमल भी ऐसे होंगे कि जो अल्लाह की पसंद में शामिल हो जाएंगे। बिल्कुल। तो एस्ट्रोलॉजी जो है वो आपको एक गाइडलाइन देती है। मेहनत आपने करनी है, तवक्कल आपने करना है, ईमान आपने रखना है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर, और जो है फिर अल्लाह ताला की मेहरबानी आपने देखनी है। बेशक। ये जो टाइम आएगा ईद उल अज़हा के बाद का, अ, दो बुरूज हैं सिर्फ इस तरह के, बाकी भी हैं। अल्लाह ताला सबके लिए मेहरबान है। ये ज़रा एक थोड़ा सा, बिल्कुल। अच्छा, ये अरसा जो है ख़ास तौर पे रिस्क, तरक्की और दौलत के लिहाज से मस्बत साबित हो सकता है इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो बेहतरी है ये सिर्फ अचानक क्या कहते हैं मिलने वाले पैसे तक महदूद नहीं होगी, बल्कि नए रास्ते अल्लाह ताला इनके लिए बनाएगा, बेहतर फैसले अल्लाह ताला इनसे करवाएगा, ज़िंदगी से रिलेटेड इनकी जो भी ज़िंदगी के मामला हैं, और किस्मत के जो बदलते हुए मौक़े हैं वो भी इसमें इस टाइम में शामिल होंगे। लेकिन एक बात जो है वो हमेशा याद रखनी चाहिए कि जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि कुदरत और किस्मत उन लोगों का साथ देती है जो अमल पे यकीन रखते हैं, काम करते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे पूरा ईमान रखते हैं, और मेहनत और समझदारी के साथ आगे बढ़ते हैं। सही वक्त पे सही फ़ैसला अगर कर लिया जाए तो ज़िंदगी में बड़ी तब्दीली या तब्दीलियाँ आ सकती हैं। यही वजह है कि जो आने वाला ये जो वक्त है, इसमें ऐसे लगता है कि कुछ बुरूज जो हैं इनको ख़ास फ़ायदे और माली आसानियाँ हैं, उसके इम्कानात अल्लाह ने बहुत ज़्यादा रोशन कर रखे हैं। चलें जानते हैं कि कौन से वो बुरूज हैं। बिल्कुल। पहला जो बुर्ज है वो टॉरस है, बुर्ज सौर, जिसका हाकिम सैयारा ज़ोहरा यानी वीनस है। जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर नाम का पहला हर्फ बे है या वाव है, उनका बुर्ज भी जो है वो बुर्ज सौर है। बुर्ज सौर के लोगों के लिए ईद उल अज़हा के बाद का वक्त जो है वो इंशाअल्लाह काफ़ी मस्बत महसूस हो सकता है। ये लोग वैसे भी सब्र और मुस्तकिल मिजाजी के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि ये है खाकी बुर्ज, इसका ताल्लुक ज़मीन के साथ है, ग्राउंडेड लोग हैं, ये साबित बुर्ज कहलाता है एस्ट्रोलॉजी की ज़बान में। तो अब ये जो टाइम है इनको अपनी मेहनत का फल मिलने के इम्कानात जो हैं वो अल्लाह ताला बढ़ा देगा इंशाअल्लाह। कई टॉरियंस को, बुर्ज सौर वालों को कोई रुकी हुई रकम है बिज़नेस में है, किसी को दी हुई है, वो मिल जाएगी इंशाअल्लाह। या कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जिससे आमदनी में इजाफा हो। कुछ लोगों के लिए जायदाद से रिलेटेड जो मैटर्स हैं, अगर वो जायदाद
کا مطلب سیل پرچیز کا کام کر رہے ہیں، یا کوئی ترکہ وراثت ہے جائیداد سے ریلیٹڈ، یا کوئی پرانا منصوبہ شیلف کر دیا تھا، اس کو دوبارہ سے یہ ریوائیو کر کے اللہ تعالیٰ سے فائدے ضرور لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ٹورس والوں میں جیسے میں نے عرض کیا نا، ان میں ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ جلد بازی میں فیصلے نہیں کرتے۔ یہی عادت جو ہے ان کی آنے والے وقت میں ان کے لیے انشاءاللہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، اگر یہ لوگ اپنی سمجھداری کو برقرار رکھیں تو نہ صرف پیسہ آئے گا انشاءاللہ، بلکہ وہ اسے سیو کرنے میں یا محفوظ رکھنے میں بھی کامیاب رہتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس عرصے میں عاصم صاحب جو برج سور والے ہیں نا، گھر خریدنا چاہ رہے ہیں، کوئی زمین خریدنا چاہ رہے ہیں، کوئی گاڑی یا کوئی اپنی ٹرانسپورٹ کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، نئی خریدنا چاہ رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی اچھی خبر جو ہے وہ ضرور آئے گی انشاءاللہ۔ مالی دباؤ اگر ان پر تھا تو پہلے کے مقابلے میں بے حد آپ سمجھ لیں کہ کم ان کو محسوس ہوگا، ذرائع ایسے پیدا ہو جائیں گے نا انشاءاللہ، اور پھر ان کا جو ذہنی سکون ہے اس میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اضافہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ان کو میں یہ کہوں گا کہ آپ لوگوں نے کسی چیز میں پرائیڈ نہیں لینی، تکبر جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی چادر ہے، اور اپنے جو اوور کانفیڈنس ہے اس سے بھی آپ لوگوں نے بچنا ہے، کیونکہ دولت جب بھی عاصم صاحب آتی ہے نا انسان کو آزماتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ٹورینز جو ہیں، ٹورس والے، اگر عاجزی اور شکر گزاری کا طریقہ اختیار کریں گے تو یہ جو وقت ہے ان کے لیے مزید انشاءاللہ بابرکت بن جائے گا۔ دوسرا جو برج ہے وہ ہے کیپریکون، یہ بھی زمینی برج ہے جس کا حاکم سیارہ زحل ہے، اور جن لوگوں کو اپنی ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، نام کا پہلا حرف ہے اگر زے، زال، زوئے، خے، گاف، سین یا جیم، تو پھر ان کا جو ہے برج وہ جدی ہے۔ جدی والے جو ہیں بڑے محنتی لوگ ہوتے ہیں، اور اکثر خاموشی کے ساتھ جو ہے یہ محنت کرتے رہتے ہیں اور اپنے گول کی طرف بڑھتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ نا بہت ریپڈ ریزلٹس لینے کے قائل نہیں ہوتے کہ جلدی جلدی ہمیں نتیجہ مل جائے، یہ بلکہ مستقل کامیابی کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس۔ ویسے بھی یہ جو سیٹن ہے نا زحل، یہ انسان میں نظم و ضبط لے کے آتا ہے، آپ کو ڈسپلن سکھاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے کام رک جاتے ہیں، بندش ہو گئی، نہیں، وہ زحل کا ایفیکٹ ہوتا ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ اس پروسیس کے تھرو کچھ سکھانا چاہ رہا ہوتا ہے۔ اچھا، اب ان کے لیے یہ ٹائم ہے کہ ان کی کوششیں جو ہیں، جو محنت انہوں نے کی ہے، وہ انشاءاللہ ان کو بینیفٹ دینا شروع کرے گی انشاءاللہ۔ عید الاضحیٰ کے بعد میں جدی والوں سے یہ کہوں گا کہ آپ کے مالی حالات میں انشاءاللہ واضح بہتری جو ہے وہ محسوس ہو سکتی ہے۔ کچھ لوگوں کو اضافی آمدنی، کوئی نئے بزنس ایگریمنٹس، کوئی جاب ایگریمنٹس، کوئی اگر ملک سے باہر جا کر آپ کمانا چاہ رہے ہیں وہ مواقع۔ اس کے علاوہ اگر آپ ریئل اسٹیٹ کی انڈسٹری سے بلانگ کرتے ہیں، حالات تو بہت خراب ہیں اس وقت، بے شک، مگر یہ ہے کہ آپ اگر کوئی ڈیل اسٹرائک کرنا چاہ رہے تھے بڑی، وہ بھی ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ خاص طور پہ جو وہ لوگ جو کافی عرصے سے اس پرپس پہ محنت کر رہے تھے، ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ اچھا، جدی والے جو ہیں یہ آپ سمجھ لیجئے بچپن سے ہی ان کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، یہ ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی ذمہ داری اور ان کا جو ڈسپلن ہے انہیں دوسروں سے مختلف بناتا ہے۔ یہی عادت جو ہے اس ٹائم میں عید الاضحیٰ کے بعد ان کے لیے انشاءاللہ کامیابی کا سبب ضرور بنے گی۔ اگر یہ لوگ اپنے جو پلانز ہیں اس پہ ڈٹرمنڈ رہیں گے، قائم رہیں گے، تو مالی طور پہ پہلے سے کہیں زیادہ ساؤنڈ ہوتے ہوئے، مضبوط ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ کچھ جدی والے افراد جو ہیں ان کو اگر خاندانی مسائل درپیش تھے، فیملی سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز تھے، تو ان میں بھی آسانی ضرور آ سکتی ہے انشاءاللہ۔ قرض یا تو ان کے اوپر سے ختم ہو جائے گا یا اس لیول پہ کم ہو جائے گا کہ یہ لوگ بچت بھی کرنا شروع کریں گے، سیونگ کی طرف بھی جائیں گے انشاءاللہ۔ یہی چیز ان کے ذہنی سکون میں اضافہ کرے گی۔ عاصم صاحب، ذہنی سکون جو ہے نا سب سے بڑی دولت ہے، بے شک، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، جب وہی والی بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ مہربان ہونے لگتا ہے نا تو انسان کئی دفعہ سمجھ نہیں پاتا، جذبات میں آ کے غلط فیصلے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر گزار انسان کو ایسے ہونا چاہیے کہ جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں اللہ رب العزت نے اور ہمیں ان کا علم ہے، ہم ان کے بھی شکر گزار ہوں، بے شک، اور یوں بھی شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کے کہ یا اللہ
تو نے کئی نعمتیں یقیناً ایسی عطا کی ہیں جن کا ہمیں علم نہیں ہے. بے شک. یا اللہ ان نعمتوں کا بھی شکر. اس طریقے سے جو ہے. اچھا اب ان کو میں یہ کہوں گا کہ صرف کام کام اور کام جو ہے نا وہ نہیں کرنا چاہیے. جن کے بارے میں مشہور ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ, آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے کتنا اوور ورک کیا, ان کی ہیلتھ. تو اس طرح سے ان کو بھی اپنے کام میں ڈوبے رہنے کے علاوہ نا اپنی صحت اور آرام کا بھی خیال رکھنا ہوگا, کیونکہ کام کا مسلسل دباؤ جو ہے انسان کی توانائی کو کمزور کر دیتا ہے. تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے دونوں بروج سے میں یہ کہوں گا کہ کچھ دکھاوا نہیں کرنا چاہیے, غیر ضروری دکھاوا تو ویسے نہیں کرنا چاہیے. شو آف کرنے کی کیا ضرورت ہوتی ہے. ہر کامیابی جو ہے ہر ایک شخص کو بتانا یا اس سے شیئر کرنا ضروری نہیں ہے. بعض اوقات انسان جو ہے خاموشی سے اگر رہتا ہے تو نظر بد اور حسد سے بھی بچ جاتا ہے. تو ان لوگوں کو دونوں کو چاہیے کہ اپنی کمائی کا کچھ حصہ جو ہے وہ رکھیں سیونگ کے لیے علیحدہ, اور وقتی خوشیوں پر سارا پیسہ خرچ کر دینا جو ہے وہ بعد میں پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے. بے شک سر, یہ بات آپ نے جو کی اس سے میں 100% ساری باتوں سے, لیکن یہ آخری آپ نے جو کرکس تھا نا اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ان چیزوں کا اگر خیال رکھا جائے تو کوئی شبہ نہیں کہ انسان اپنی زندگی کو خوش و خرم بنا سکتا ہے. تھینک یو سو مچ سر, بہت زبردست ورکنگ کی آپ نے, بہت مزہ آیا مجھے آپ کا جو ریسرچ پیپر تھا اس کو سن کے. امید ہے کہ ہمارے دیکھنے والوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. مجھے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو دیں اجازت. آخر میں ہمارا وہی پیغام ہے, مسکرائیں, پیار بانٹیں اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.